पाक के खुसूसी प्रोग्राम में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपके साथ अबू हुरैरा। नाज़रीन, हमें खुशी है कि हमारी दरख्वास्त पर लब्बैक कहते हुए आप हमें नाते पाक भेज रहे हैं, लेकिन कुछ वीडियोस को हम चाहते हुए भी प्रोग्राम में शामिल नहीं कर पा रहे हैं। नाज़रीन से दरख्वास्त है कि नाते पाक का कलाम मुतरन्निम हो। साथ ही हम नाज़रीन को यह भी बताते चलें कि आप अपने वीडियोस हमें हमारे इस नंबर पर रवाना करें। हमारा नंबर है 9346975756। आइए नाज़रीन, हमारे आज की इस खुसूसी पेशकश का आगाज करते हैं नन्हे नात ख्वां के साथ। वो जिसके लिए महफिल कौनैन सजी है, फिरदौस से बरी जिसके वसीले से बनी है, वो हाशमी मक्की, वो हाशमी मक्की मदनी युल अरबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी है। अहमद है मुहम्मद है वही ख़त्म रसूल है, मक़दूम व मुरब्बी है वही फाली कुल है, उस पर ही नजर, उस पर ही नजर सारे ज़माने की लगी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी है। वश्शम्स दुहा चेहरे अनवर की झलक है, वल्लैल सजागे सूए हजरत की महक है। वश्शम्स दुहा चेहरे अनवर की झलक है, वल्लैल सजागे सूए हजरत की महक है। आलम को जिया, आलम को जिया जिसके वसीले से मिली है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी है। अल्लाह का फरमान अलम नशरह लक सदरक, मंसूब है जिसे वरफ़अना लक ज़िक्रक। अल्लाह का फरमान अलम नशरह लक सदरक, मंसूब है जिसे वरफ़अना लक ज़िक्रक। जिस ज़ात का जिस ज़ात का कुरान में भी ज़िक्र जली है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी है। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह, वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह, सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह, वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। किस्मत में मेरी किस्मत में मेरी चैन सजना लिख
دینا، ڈوبے نہ کبھی میرا سفینہ لکھ دینا، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ میری آنکھیں ترستی ہے یا رب، میرے آنکھیں ترستی ہے یا رب، مجھ کو باغ مدینہ دکھا دے، پیار سے زندگی دینے والے مجھ کو پیارے نبی سے ملا دے، تن پہ کھا کھا کے ظالم کے کوڑے، ہنس کے بولے بلال حبشی، میں نہ چھوڑوں گا دامن نبی کا، میں نہ چھوڑوں گا دامن نبی کا، بے حیا چاہے جتنی سزا دے، میری آنکھیں ترستی ہے یا رب، مجھ کو باغ مدینہ دکھا دے، پیار سے زندگی دینے والے مجھ کو پیارے نبی سے ملا دے۔ دل میں عشق نبی کی ہو ایسی لگن، دل میں عشق نبی کی ہو ایسی لگن، روح تڑپتی رہے دل میں چلتا رہے، زندگی کا مزہ ہے کہ ہر سانس سے، زندگی کا مزہ ہے کہ ہر سانس سے، یا محمد محمد نکلتا رہا، محمد محمد
नाज़रीन, इस खुसूसी पेशकश में फिलहाल वक्त है एक छोटे से ब्रेक का। का नजराना पेश कर रहे हैं मकनपुर उत्तर प्रदेश से सैयद उशाकुल अनवार, लखनऊ यूपी से गदीर फातिमा और सोपूल बिहार के हम्माद अहमद यजदानी। आप भी मुलाहिजा कीजिए। नूरी चेहरा रोशन आँखें अबरूदो कमदार कमाने, नूरी चेहरा रोशन आँखें अबरूदो कमदार कमाने, गेसु घूंगर वाले होंगे आका की ये शान काफी, कब्र में ये पहचान काफी, चारों समत उजाले होंगे नूरी चेहरा रोशन आँखें अबरूदो कमदार कमाने, गेसु घूंगर वाले होंगे नूरी चेहरा रोशन आँखें। होगी कयामत हश्र की गर्मी, जो शय होगी तपती होगी, तब ये कहेंगे नफसी नफसी, हमसे सूरज से क्या रिश्ता, हम तो उस दिन अपने नबी का दामन सर पे डाले होंगे नूरी चेहरा रोशन आँखें अबरूदो कमदार कमाने, गेसु घूंगर वाले होंगे आका की ये शान काफी, कब्र में ये पहचान काफी, चारों समत उजाले होंगे हश्र में उनकी शान होगी, सबसे बड़ी पहचान होगी और शक्ल एहसान होगी, साथ में उनके सच्चे होंगे, साथ में उनके सच्चे होंगे, कुछ लावारिस बच्चे होंगे, साथ में उनके सच्चे होंगे, कुछ लावारिस बच्चे होंगे, कुछ गोदी के पाले होंगे नूरी चेहरा रोशन आँखें अबरूदो कमदार कमाने, गेसु घूंगर वाले होंगे। जब मदीने का रोशन दयार आ गया, मेरे बेचैन दिल को करार आ गया, दोनों आलम चमकने लगे नूर से, आमना का हसीता जुदार आ गया, जब मदीने का रोशन दयार आ गया। मैं गुलामे नबी हूँ यही सोच कर, रश्क तक़दीर पर बार बार आ गया, जब मदीने का रोशन दयार आ गया। ऐसे आया है दुनिया में मेरा नबी, जैसे गुलशन में जाने बहार आ गया, जब मदीने का रोशन दयार आ गया। मेरे इस्लाम
جب مدینے کا روشن دیار آ گیا، بخشوانے کو اپنی عطائے رضا، تیرے روضے پہ یہ خواب سارا گیا، جب مدینے کا روشن دیار آ گیا، میرے بے چین دل کو قرار آ گیا۔ میری آنکھیں ترستی ہیں یا رب، مجھ کو باغ مدینہ دکھا دے۔ میری آنکھیں ترستی ہیں یا رب، مجھ کو باغ مدینہ دکھا دے۔ پیار سے زندگی دینے والے، زندگی میں نبی سے ملا دے۔ لے کے فاروق تلوار گھر سے، قتل کرنے چلے تھے نبی کو، پاس پہنچے تو رو رو کے بولے، میرے محبوب کلمہ پڑھا دے۔ بے حیا چاہے جتنی سزا دے، میں نہ چھوڑوں گا دامن نبی کا۔ آرزو ہے میری آرزو کو، دست رحمت سے دلہن بنا دے۔ پیار سے زندگی دینے والے، زندگی میں نبی سے ملا دے۔ تو ناظرین، اس خصوصی پیشکش میں فی الحال وقت ہے ایک اور چھوٹے سے بریک کا۔ کوالٹی کا خاص خیال رکھیں، ہمارے پاس روزانہ سینکڑوں ویڈیوز آتے ہیں، ان میں سے چند ویڈیوز کو ہی ہم پروگرام میں شامل کر پاتے ہیں۔ اگر کسی کی نعت کا ویڈیو آج کے پروگرام میں شامل نہیں ہو پایا ہے تو آپ مایوس نہ ہوں، نعت پاک کے اگلے ایپیسوڈ میں ہو سکتا ہے آپ کا ویڈیو بھی آ جائے۔ چلیے ناظرین، پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں اور سنتے ہیں پلوامہ جموں کشمیر کے منظور احمد وانی کی آواز میں ایک نذرانہ پاک۔ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں۔ وہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہیں، وہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہیں، جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں، جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں، جن کو اس دنیا میں کوئی بھی نہیں والی، جن کو اس دنیا میں کوئی بھی نہیں والی، ان کو بھی میرے آقا سینے سے لگاتے ہیں، ان کو بھی میرے آقا سینے سے لگاتے ہیں۔ اللہ کے خزانوں کے
سرور اللہ کے خزانوں کے مالک ہیں نبی سرور یہ سچ ہے نیازی ہم سرکار کا کھاتے ہیں یہ سچ ہے نیازی ہم سرکار کا کھاتے ہیں محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں۔ تو ناظرین آپ بھی ہمارے اس پروگرام کا حصہ بن سکتے ہیں، آپ کو بس کرنا اتنا ہے کہ آپ اپنی نعت پاک کو ریکارڈ کریں اور روانہ کر دیں ہمارے اس نمبر پر۔ ہمارا نمبر ہے 9346975756۔ اور ہاں ناظرین آپ اپنی نعت پاک کے ویڈیو کے ساتھ اپنا نام اور شہر کا نام ضرور لکھیں۔ اور اب آخر میں چلتے چلتے کانپور کے محمد عادل کی آواز میں ایک اور خوبصورت نعت پاک، اور مجھے دیجیے اجازت۔ آداب۔ اے دل بتا، اے دل بتا، اے دل بتا، اے دل بتا، کیسا لگا میرا رضا، میرا رضا، اے دل بتا کیسا لگا میرا رضا، میرا رضا، اے دل بتا کیسا لگا میرا رضا، میرا رضا۔ تو دل نے کہا، دل نے کہا، دل نے کہا اچھا لگا میرا رضا، میرا رضا، دل نے کہا اچھا لگا میرا رضا، میرا رضا۔ اور یوں تو کئی حضرت ہوئے پیدا زمین ہند پہ، یوں تو کئی حضرت ہوئے پیدا زمین ہند پہ، یوں تو کئی حضرت ہوئے پیدا زمین ہند پہ، سب سے الگ، سب سے الگ، سب سے الگ، سب سے جدا میرا رضا، میرا رضا، اے دل بتا کیسا لگا میرا رضا، میرا رضا، دل نے کہا اچھا لگا میرا رضا، میرا رضا۔ اور میرے رسول پاک کے یوں تو کئی ہے معجزے، میرے رسول پاک کے یوں تو کئی ہے معجزے، میرے رسول پاک کے یوں تو کئی ہے معجزے، ان میں سے ہے، ان میں سے ہے، ان میں سے ہے ایک معجزہ میرا رضا، میرا رضا، اے دل بتا کیسا لگا میرا رضا، میرا رضا، دل
پھر نے کہا اچھا لگا میرا رضا میرا رضا. لا الہ